प्यारे व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज 24 नवंबर 2020 बरोज़ मंगल बमुताबिक 8 रबी उस्सानी 1442 हिजरी है। आज की इस गुफ्तगू में हम पाकिस्तान के अबतर हालात क्यों के मौजू पर बात करेंगे। मैंने इस सिलसिले में एक नहायत मुसद्दका और मुस्तनद रिपोर्ट को पढ़ा है। इस रिपोर्ट को FSI कहते हैं, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा के 178 ममालिक का तजिया करके उनकी सालाना रिपोर्ट हर साल तैयार की जाती है। 2005 से 2018 तक इसको फेल्ड स्टेट इंडेक्स कहा जाता था, जो कि अमरीकी थिंक टैंक फंड फॉर पीस तैयार करता था और साथ इश्तराक था मशहूर व मारूफ मैगज़ीन फॉरेन पॉलिसी का। लेकिन 2019 से ऑनवर्ड वो फेल्ड स्टेट्स इंडेक्स को बदल के फ्रेजाइल स्टेट्स इंडेक्स रख दिया, जो कि ज़रा नरम और बेहतर अल्फाज हैं, और अब ये न्यू ह्यूमैनिटेरियन वाले इसे तैयार करते हैं। पाकिस्तान जो है इस पोजीशन में नीचे से 25वें नंबर पर है, और नीचे से ही तुर्की 59, और सबसे बदतरीन खस्ता हाली वाले ममालिक जो हैं, नाकाम तरीन जो हैं, कमज़ोर मुल्क, उनमें सबसे नीचे यमन है, फिर सोमालिया, जनूबी सूडान, शाम और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो। और बेहतरीन 5 ममालिक जो हैं, यानी सबसे ऊपर जो हैं, वो है फिनलैंड, और दूसरे नंबर पर है नॉर्वे, फिर ये हमारे वाला स्विट्ज़रलैंड है, डेनमार्क है, आइसलैंड है। उम्मीद करता हूँ कि आप कुल्ला टॉक्स को शेयर भी करेंगे और लाइक भी करेंगे, और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो काइंडली इसे सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन यानी घंटी के बटन को दबा दें। इस रिपोर्ट में 0 से लेकर 120 तक कह लें नंबर होते हैं, और इसकी 5 कैटेगरीज होती हैं। एक तो कैटेगरी है जिनका ऐसे ममालिक जिनका कोई डाटा ही नहीं है, अवेलेबल ही नहीं है। फिर ऐसे ममालिक जो 90 से 120 यानी नीचे से, उनको अलर्ट कैटेगरी में रखा जाता है, और वार्निंग वालों को इससे ऊपर 60 to 89.9 में, और जो स्टेबल जो अच्छे ममालिक हैं वो स्टेबल हैं, उनको वो आते हैं 30 से 59.9 में, और जो सस्टेनेबल जो बेहतरीन ममालिक हैं, ताकतवर ममालिक हैं, वो आते हैं 0 से 29.9 में। होता यह है कि ये मुख्तलिफ इशारियों की मदद से, इंडिकेटर्स की मदद से, मुख्तलिफ फैक्टर्स की मदद से ये रिपोर्ट सालाना तैयार करते हैं। वो फैक्टर्स जो हैं वो मैं पढ़ देता हूँ। इंडिकेटर्स कोहियन है, इकनॉमिक है, पॉलिटिकल है उसकी पोजीशन, सोशल अनइवन इकनॉमिक डेवलपमेंट है, ह्यूमन फ्लाइट एंड ब्रेन ड्रेन है, जो लोग बाहर चले जाते हैं मुल्क छोड़ के, स्टेट लिजिटिमेसी है, पब्लिक सर्विसेज आप समझते हैं, ह्यूमन राइट्स एंड रूल ऑफ लॉ की बात है, और डेमोग्राफिक प्रेशर्स, किसी मुल्क की आबादी का बढ़ जाना किसी भी वजह से, और फिर है रेफ्यूजीज़ एंड इंटरनली डिस्प्लेस पर्सन, जिनको आमतौर पर IDP कहा जाता है, और एक्सटर्नल इंटरवेंशन, बाहर के ममालिक जो मुदाखलत करते हैं। बात यह है कि हमारा वतन पाकिस्तान इन बदकिस्मत ममालिक के फहरिस्त में है, जिन्हें सिक्योरिटी से लेकर इक़्तिसादी और अमन व अमान तक की हर तरह के ख़तरा लाहक हैं। हमारा नंबर 25वें जो हुआ, जबकि तुर्की जो है वो 59 पर है। अल्लाह करे कि हमारा मुल्क भी तरक्की करके ऊपर की तरफ जाए। इस अहम तरीन सालाना तहकीकाती रिपोर्ट 2020 के हमेशा की तरह चंद बुनियादी नासर हैं, जैसे कि मैंने पहले जिक्र किया, यानी सिक्योरिटी कह सकते हैं। दूसरा अशराफिया, जिसे डॉक्टर शाहिद मसूद जो हैं हमेशा बदमाशिया के नाम से याद करते हैं, इनकी बाहिमी जंग है। तीसरा किसी भी मुल्की गिरोह की नाराज़गी है। बदकिस्मती से हम सांस लेने के भी काबिल नहीं रह गए, हम निचली तरीन सतह। इस रिपोर्ट में जो अशराफिया की बाहिमी तफरीक है, इसको फैक्शनलाइज एलिट्स का नाम दिया गया है। इसमें तबकाती, लिसानी, मजहबी, ग्रोही, कबायली और नस्ली बुनियाद पर अशराफिया की बाहिमी कशमकश का जिक्र है। अशराफिया किसी भी इलेक्शन के नताइज को किसी सूरत में तस्लीम नहीं करती, और ये हम पाकिस्तान में देखते आ रहे हैं। जबकि हमने वही संभाली है सन 70 के इंतखाबात से लेकर, वो ज़रा कदर बेहतर थे याहिया खान के दौर में। उसके बाद हर इलेक्शन जो है वो मुतनाज़ा ही ठहरा,
ابھی حال ہی میں گلگت بلتستان کی صورتحال ہمارے سامنے ہے، اور یہ ہر وقت یعنی یہ جو بدماشی ہے ہر وقت اقتدار کے حصول کے لیے ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے رہتے ہیں. سب کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہ بڑے سے بڑے عہدے جو ہیں ان کے قابو میں رہیں. اگلی درجہ بندی جو ہے وہ گروپ گریوینسز ہے کہ آپس میں ان کے جو دکھ تکلیفیں ہیں اور گلے گزاریاں ہیں کہ کیا ملک میں قیادت جائز طریقے سے سامنے آتی ہے. یہ ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں کیا ہوتا ہے. کہیں یہ تو نہیں کہ امیر تر سے ہوتا جا رہا ہے. اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہ بے بنیاد اور نفرت انگیز نعرے لگاتے ہیں، بعد میں جب ضرورت پڑتی ہے تو ایک دوسرے کے ساتھی بن جاتے ہیں. ان کی پرانی ویڈیوز دیں تو وہ ایک دوسرے کے حد درجہ مخالف ہے، پھر یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں محض اقتدار کے حصول کے لیے. امیر کے لیے ایک اور قانون ہے، غریب کے لیے کوئی دوسرا قانون رائج ہے. ہم نے کبھی نہیں دیکھا اپنی زندگی میں کہ کسی امیر کو بھی کوئی سزا ہوئی ہو. قتل کرتے ہیں، ڈاکے مارتے ہیں، لوٹتے ہیں، لیکن سرے عام سڑک پر بھی راؤنڈ دینے سے گاڑی سے پھر بھی ان کو بیل مل جاتی ہے اور یہ دندناتے پھرتے ہیں. اصل میں یہ لوگ بہت طاقتور ہوتے ہیں. اگلا نقطہ جو ہے وہ اقتصادی صورتحال کے متعلق ہے، یعنی اکنامک ڈکلائن اینڈ ان ایون اکنامک ڈیولپمنٹ، یعنی اردو میں آپ کہیں گے اقتصادی ابتری اور غیر متوازن ترقی جیسے فیکٹرز. عام شخص کی اوسط آمدنی کتنی ہے؟ اس میں ذرا یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس وقت پاکستان میں جی ڈی پی جو ہے $1130 کے لگ بھگ ہے، امریکی ڈالر، یعنی گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ پر کیپیٹا. اور ہماری اس وقت سالانہ گروتھ جو ہے بہت ہی شرمناک ہے، یعنی محض 1.91. ملک میں ضروری اشیاء کی قیمتیں ہم نے دیکھتے رہتے ہیں، آئے دن کی بات ہے. ان میں اتار چڑھاؤ کی کیفیت کیا ہے؟ ملکی قرضے، روزگار ملنے کے مواقع، بیرونی ممالک کی اس ملک میں سرمایہ کاری، ملک میں سے دولت کا باہر جانا، منشیات اور اسلحے کی سرے عام تجارت، منی لانڈرنگ اور کرپشن شامل ہے. تو کرپشن پر تو گھنٹے ہم بول سکتے ہیں. ہم میں سے ہر کوئی آگاہ ہے کہ اس ملک کو کرپشن نے کتنا زیادہ نقصان پہنچایا ہے. غیر متوازن ترقی، ان ایون اکنامک ڈیولپمنٹ، اس میں یہ ہوتا ہے کہ امیر تر ہوتا جاتا ہے، غریب تر ہو جاتا ہے. ان دونوں کے درمیان گیپ بڑھتا جاتا ہے. ترقی یافتہ ممالک میں سب کو بنیادی سہولتیں حاصل ہوتی ہیں. ہاں چند لوگ بلینئر ضرور ہوتے ہیں، باقی ہر بندہ اپنی زندگی بہترین طریقے سے گزار سکتا ہے. ان ملکوں میں اس فیکٹر کے تحت چینی، بجلی، سیمنٹ، ٹاٹا اور دیگر شعبوں پر چند سیٹوں اور تاجروں کو قبضہ ہوتا ہے. غریب اس کی وجہ سے خودکشیاں کرتے ہیں. دولت مند طبقے میں اتنی طاقت ہے کہ وہ کسی بھی حکومت کو کسی بھی وقت گرا سکتا ہے، اور یہ ہم نے دیکھا ہے ہمارے ملک میں ہوتا ہے. ان کی جیبوں سے کھربوں نکلنے کے باوجود ان کے اکاؤنٹ سے پھر بھی نعرہ لگاتے ہیں، وظیفہ جاری رکھتے ہیں کہ دہلی کی کرپشن نہیں کی. طبقاتی فرق روز بروز بڑھتا جا رہا ہے. یہ عوام کو بیوقوف بنانے کا طریقہ ہے. نعرے لگاتے ہیں، جھوٹے اور بے بنیاد نعرے لگاتے ہیں. وقت چونکہ زیادہ ہو رہا ہے تو اگلا درجہ ہم ذہین لوگوں کا غیر ممالک میں منتقل ہونے کا رجحان اور عام لوگوں کا ترقی یافتہ ملکوں میں ناجائز طریقے سے جانے کا بھرپور عمل ہے. اس سے پاکستان کے انٹلیکچوئلز ہیں اور پڑھے لکھے اور ذہین لوگ باہر جا کر ان ملکوں کو فائدہ پہنچا رہے ہوتے ہیں، حالانکہ انہیں اپنے ملک میں اگر سہولتیں میسر کی جائیں تو آخر باہر کیوں جائیں؟ وہ بالوطن من الایمان. اور عام لوگ ہم نے دیکھا ہے کہ ہیومن ٹریفکنگ کا نشانہ بنتے ہیں، لاکھوں روپے دے کر یورپ کی طرف اور دیگر ملکوں میں جاتے ہیں. ہم مانتے ہیں کہ ملک میں دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں، شیر اور میمنہ ایک گھاٹ پر پانی پی رہے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ ہمارے کانوں میں ہر وقت ڈالا جاتا ہے میڈیا کے ذریعے، لیکن اصل بات تو یہ ہے کہ ہم تنزلی کے سفر پر ہم سب مل کر بڑے اطمینان سے گامزن ہیں. اس میں ہم سب شامل ہیں، کسی قسم کا کوئی ملال نہیں. حل کیا ہے؟ اشارہ یہ ہے کہ یہ سب بڑے یعنی 200 خاندان ہر وقت وسائل کی بندربانٹ میں لگے رہتے ہیں. کرتا دھرتا چاہیں تو ان لٹیروں سے لوٹی رقم وصول کر کے ملک کے حالات بہتر بنائے جا سکتے ہیں. ایسا کب ہوگا؟ آپ بھی سوچیں اور میں بھی سوچتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ حوصلہ افزائی کے طور پر آپ اس چینل کو ضرور پروموٹ کریں گے، اور پروموٹ کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. آخر پر میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو
اور آپ کی فیملی کو ہمیشہ خوشباش رکھیں، شر اور پریشانی سے بچائیں اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں۔ اللہ حافظ۔